अस्सलाम वालेकुम। अल्ताफ़ हुसैन साहब के साबिक़ राज़दान दस्त रास्त और वकील फ़रोग़ नसीम और आसिफ़ अली ज़रदारी साहब के साबिक़ राज़दान और दस्त रास्त जनाब डॉक्टर बाबर अवान साहब की काविशों से बहरहाल हुकूमत ने अपने लिए रास्ता निकाल दिया और चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल को कंटिन्यू रखने के लिए आर्डिनेंस की सूरत में एक जुगाड़ उन्होंने बना के रख दिया। और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर न जेनुइन पार्लियामेंट है और न उस पार्लियामेंट के अंदर इतनी क़ुव्वत है और न अदलिया इतना फ़ाल और इतना आज़ाद है कि वो उनका रास्ता रोक सके। इसलिए यकीनन जिस तरह हुकूमत चाहती थी तो सरेदस्त उसने वैसा कर दिया है। सवाल ये है कि ये जस्टिस जावेद इकबाल जिनका इंतखाब किया था आसिफ़ अली ज़रदारी साहब ने या उनसे इंतखाब करवाया गया था और फिर आसिफ़ ज़रदारी साहब ही ने उस पर नवाज़ शरीफ साहब को एग्री करवाया था और फिर ये खुर्शीद शाह साहब जो इस वक्त उस चेयरमैन नैब के हाथों ज़ेर हिरासत है और शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिनके साथ यही चेयरमैन नैब और ये नैब जो कुछ कर सकती थी वो कर दिया, तो उन दोनों के दस्तखतों से ये चेयरमैन नैब बने थे। सवाल ये है कि ज़रदारी और नवाज़ शरीफ के फेवरेट जस्टिस जावेद इकबाल आज इमरान ख़ान साहब को इतने प्यारे क्यों हैं और इतने अज़ीज़ क्यों हैं कि उसके लिए वो क़ानून को पामाल करके और पार्लियामेंट को बलडोज़ करके बरकरार रखना चाहते हैं। तो मेरे ख़्याल में इसके लिए किसी ज़्यादा तहक़ीक़ की ज़रूरत नहीं है। हम सब जानते हैं, लेकिन अपने मशरिकी रिवायात की वजह से हम कुछ चीज़ें मीडिया पे डिस्कस नहीं कर सकते। सिंपल सी बात यह है कि चेयरमैन नैब पहले तो कहीं और से कंट्रोल हो रहे थे, लेकिन फिर उनका कुछ मवाद जब इमरान ख़ान साहब को हाथ आ गया और उसका एक हिस्सा उन्होंने एक न्यूज़ चैनल से जारी भी करवा दिया, तो ये वो वक्त था कि जब चेयरमैन नैब ने ये कहा था कि अपनी क्रेडिबिलिटी बहाल करने के लिए उन्होंने कहा था कि अब दोनों तरफ हवाएं उड़ेंगी और एक वज़ीर-ए-आज़म के ख़ास बंदे या प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म ख़ान के एक ख़ास बंदे को उस वक़्त नैब ने भी गिरफ़्तार किया था। तो वो मवाद हाथ में लेने के बाद से लेके आज तक इमरान ख़ान साहब भी इस चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल भी कर रहे हैं और अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चला भी रहे हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि इस दौरान वो नैब उसी तरह पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है जिस तरह के पहले कुछ मुक़्तदिर हलकों के हाथों इस्तेमाल होता था। तो पहले तो सिर्फ उनके हाथों इस्तेमाल होता था, लेकिन अब इमरान ख़ान साहब भी उनको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल कर रहे हैं। इसलिए वो कहते हैं कि जी ना मुझे शहबाज शरीफ से मुशावरत करनी है, ना मैंने ये करना है, और उसकी मुद्दत मुलाज़मत की तौसीक़ के लिए ये जुगाड़ उन्होंने कर दिया। लेकिन फिर सवाल ये है और मुझे हैरानगी भी होती है बाज़ औक़ात कि चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल इस ओहदे से चिमटे क्यों हैं। तो उस पर मुझे एक लतीफ़ा याद आता है और वो ये है कि एक बंदा उसकी गाय गुम हो गई थी, वो करीबी जंगल में चरने के लिए गई थी, लेकिन रात को वापस नहीं आई। तो वो बंदा रात को उसे ढूंढने के लिए जंगल के अंदर फिर रहा था। सुबह के करीबी वक्त उनको एक गाय नुमा चीज़ उन्होंने टच किया, लेकिन अंधेरा था। वो ये समझे कि ये तो मेरी गाय है, चुनांचे ये थक भी गया था तो उसके ऊपर बैठ गया और दोनों कान उसके हाथों से पकड़ दिए और अपने गांव की तरफ रवाना हो गया। जब गांव में दाखिल हो रहा था तो अंधेरा ख़त्म हो गया था और सुबह हो गई थी। अब लोगों ने देखा कि जी साहब तो शेर के कांधे पे सवार हैं। जब उन्होंने भी ख़ुद नीचे देखा तो उसके पाँव से ज़मीन निकल गई। अब उनका मसला ये था कि अगर शेर के कान छोड़ते हैं तो फिर शेर वापस रुख मोड़ के उसको हड़प कर लेगा, लेकिन अगर वो नहीं करते तो फिर मजबूरन उनको शेर पे उसी तरह सवार होके उनके कानों को मजबूती से और भी मजबूती से पकड़ना उनको पड़ रहा था।
اب گاؤں کے لوگوں نے جب دیکھا کہ جی صاحب تو شیر کے کاندھے پہ سوار ہیں، تو وہ سب ان کی بہادری کو داد دے رہے تھے، اور سب لوگ کہ دیکھیں کتنا بہادر آدمی ہے کہ وہ شیر کے کاندھے پہ بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن صاحب کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ ڈر کے مارے شیر کے کان نہیں چھوڑ سکتے تھے، اور اس کا خیال تھا کہ میں اگر شیر سے اتر گیا تو شیر نے فوراً ہی منہ موڑ کے مجھے ہڑپ کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں اس وقت جسٹس جاوید اقبال صاحب بھی شیر کے کاندھے پہ سوار ہو چکے ہیں، ورنہ یہ عمر نمازیں پڑھنے کا وقت تھا، یہ ان کے گناہوں کے استغفار کرنے کا وقت تھا، جو ماضی میں جو کچھ ہوا ہے تو اس پہ اللہ سے مغفرت طلب کرنے کا وقت تھا، کیونکہ میرے خیال میں بہت سارے اس طرح کی چیزیں ہیں کہ جو وہ اپنی دامن میں سمیٹ چکے ہیں۔ مثلا جج کی حیثیت سے انہوں نے کتنا انصاف کیا ہوگا، نہیں کیا ہوگا، وہ تو میں زیادہ نہیں جانتا، لیکن وہ پاکستان کی سلامتی اور وقار سے ریلیٹڈ ایک کمیشن کے سربراہ بنائے گئے، ایبٹ آباد کمیشن کے، اور اس حوالے سے ان کا کردار نہایت افسوسناک رہا۔ لیکن اس سے بڑی بات یہ تھی کہ مسنگ پرسن کمیشن کے وہ سربراہ بنائے گئے تھے، اور میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں کسی کو مسنگ بنانا یا دنیا میں کسی کو، اس سے بڑا ظلم اور کوئی نہیں ہو سکتا، پورے خاندان کے ساتھ، پورے قبیلے کے ساتھ، پوری سوسائٹی کے ساتھ، کیونکہ اگر بندہ مر بھی جاتا ہے تو چلو اس کا وقت کے ساتھ ساتھ ان کے اہل خانہ کے زخم مندمل ہو جاتے ہیں۔ وہ آپ نے اگر برد کو مار دیا تو اس کی بیوی جا کے اگلی شادی کر لے گی یا اپنی زندگی اس مطابق سیٹ کر لے گی، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں بہت ساری جگہوں پہ کہ 10-10 20-20 سال ہو گئے اور خواتین اپنے شوہر کی واپسی کے انتظار میں ہیں۔ وہ اس ڈر کے ہماری دوسری شادی نہیں کر سکتی کہ کل ان کا کہیں شادی ہو جائے اور ان کا شوہر زندہ نکل آئے۔ تو یہ ایک پہلو دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسنگ پرسن کا معاملہ کتنا سنگین ہے، اور کسی کو مسنگ بنانا وہ کتنا بڑا ظلم ہے۔ اب اس کمیشن کا سربراہ بننے کے بعد تو انسانیت کا، اخلاقیات کا اور فکر آخرت کا تقاضا یہ تھا کہ وہ ایک دن بھی سکون سے نہ بیٹھتے جب تک کہ مسنگ پرسن کے مسئلے کو حل نہ کرتے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس کمیشن کا سربراہ ہو کے مہینوں اس مسئلے کو کوئی توجہ نہیں دیتے۔ وہ مسئلہ ان کے اس کمیشن کے ہوتے ہوئے سنگین سے سنگین تر ہوتا گیا، لیکن حل نہیں ہوا۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ پتہ نہیں یہ ایک بوجھ جو ہے یہ آخرت میں کے لیے کتنا بڑا بوجھ ہے جو کہ ان کے کاندھوں پہ پڑا ہوا ہے۔ پھر چیئرمین نیب کی حیثیت سے اس نیب کو پولیٹیکل مینجمنٹ کے لیے ایک ٹول کے طور پر استعمال کیا گیا۔ ہزاروں لوگ اس نیب کے ہاتھوں بے عزت ہو گئے، ہزاروں لوگ اسی طرح وہ اس نیب کے ہاتھوں بے گناہی میں یا کسی کے پریشر کی وجہ سے یا کسی پولیٹیکل ضرورت کے لیے وہ جیلوں میں چلے گئے، ان کی فیملی سفر ہو گئی۔ تو پھر یہ چیز اگر صرف دیکھ لیں کہ نہ جانے قیامت کے روز ان چیزوں کے لیے چیئرمین نیب صاحب کیا جواب دیں گے۔ تو ان سب کے ہوتے ہوئے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اگر پاکستان کا شاید ایک لحاظ سے سب سے زیادہ بری طرح پسا ہوا کوئی انسان ہے تو وہ تو چیئرمین نیب ہیں، اور جو کچھ ہوا ہے ابھی تک تو ان کو تو جلد از جلد اس منصب سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے تھا، تاکہ وہ اپنے اس پچھلے والے جو جرائم ہیں ان کی تلافی کے لیے اور اس پہ اللہ کے حضور مغفرت کے لیے کوئی رستہ نکال لیتے۔ لیکن اگر حکومت وہ سب کچھ کر رہی ہے تو نیب کے چیئرمین جسٹس جاوید اقبال صاحب خود بھی کوئی معذرت نہیں کر رہے ہیں، حالانکہ اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ عمران خان اور بابر اعوان اور فروغ نسیم کے سوا اگر باقی پوری قوم آپ پہ معترض ہے تو اس کے بعد آخر اس عمر میں آپ اس منصب سے چمٹے رہ کے کیا کرنا چاہتے ہیں آخر۔ لیکن مجھے پھر وہی جواب ملتا ہے کہ جب اتنے اعتراضات کے باوجود، جب اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود وہ اگر اب بھی اس منصب سے چمٹے ہوئے ہیں تو اصل مسئلہ ان کا وہی ہے کہ انہوں نے ایسا کچھ کیا ہے کہ اب وہ
شیر کے کاندھے پہ سوار ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں شیر سے اترا نہیں ہوں اور شیر نے پیچھے مڑ کے مجھے ہڑپ کرنا شروع نہیں کیا ہے، اس لیے اس عمر تک پہنچ کے بھی وہ اس منصب سے چمٹا رہنا چاہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی حالت پہ بھی اور ہم سب کی حالت پہ بھی رحم فرمائیں۔